अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आज हम मस्जिद नबवी जा रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला अपनी कमिटमेंट के मुताबिक मैं मस्जिद नबवी की बरकत से ये व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ और इंशाअल्लाह आज टाइम स्पेंड करेंगे मस्जिद नबवी में, और जितनी भी अंदर और बाहर सहन और से इर्द गिर्द की चीज़ें इंशाअल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगी उसको कवर करने की। जी, ये सामने जो है ये मस्जिद नबवी का ट्रैक है और इस पर चलते चलते मैं देख रही थी कि किस तरह से ये जो बाहर की बिल्डिंग है और इसके अंदर शॉप्स हैं, इनकी मुडेरों पे किस तरह से ये कबूतर जो है माशाल्लाह जाकर बैठ जाते हैं, नीचे बैठते हैं। जब इन्हें दाना डाला जाता है तो वो खाते हैं और उसके बाद ही मुडेर पर बैठ जाते हैं। तो बहुत प्यारा मंजर था। ये बिल्कुल सामने वाला हमारे हिसाब से तो ये हमें फ्रंट पर पड़ता है और इसी ट्रैक के ऊपर ये छोटी छोटी शॉप्स बनी हुई हैं। हर कंट्री के हिसाब से जितना भी उन्होंने यहाँ पे जापानीज़ डाले हैं और इंडिया है और एशिया का फूड है और चाइनीज़ फूड है, इस तरह के छोटे छोटे ये लगा दिए हैं। तो ये हाजियों के लिए बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। जी, इस गए थे और ये बिल्कुल जो है ये लेडीज़ के जो है वो बाब है। यहाँ से लेडीज़ सिर्फ एंटर होती हैं। हम लेडीज़ वाली साइड पे आ गए थे, लेकिन अंदर तो हम नहीं गए क्योंकि मेरे पास बच्चे थे। तो हम यहाँ कालीन पे आ गए हैं, बाहर सहन में बैठ गए हैं। हालांकि गर्मी बहुत थी, लेकिन इतनी खुले सहन के साथ इतनी हवा चल रही थी और बिल्कुल भी यकीन करें गर्मी का एहसास नहीं हो रहा था। हम यहाँ मेरे बच्चे बहुत मज़े से खेल रहे थे और वो थोड़ी देर जाते थे खेल के फिर आ जाते थे। ये अम्ब्रेलाज़ हैं माशाल्लाह मस्जिद नबवी के सहन की, और ये वाइट कलर के ये छोटे छोटे इन्होंने रखे हुए हैं। कहीं भी थोड़ा सा रास्ता जो है वो ब्लॉक करना होता है या कुछ इस्तेमाल करते हैं। पहले ये ग्रीन कलर के थे, वाइट नहीं थे। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता मस्जिद नबवी में डिफरेंट चेंजेस आते जाते हैं। यहाँ ये इतना इंजॉय कर रहे थे, आते साथ इन्हें भूख लग गई थी और बस ये मेरी बेटी है, थोड़ा सा इसे पता चले कैमरा ओपन है तो बस तो इसके साथ फिर उन्होंने यहाँ पे कुछ खाया। खा के जब एनर्जेटिक हो गए तो साथ ही फिर खेलने लग पड़े। भाइयों के साथ लाड करिए। उसके बाद फिर हम लोग थोड़ी देर यहाँ बैठे, बच्चों ने एंजॉय किया, कभी बैक साइड पे कभी फ्रंट साइड पे। ये अपनी मस्ती में लगे हुए थे, थोड़ी देर के लिए आ जाते थे और फिर खेलने के लिए चले जाते थे। ये बिल्कुल सामने चले गए हैं, उनके ऊपर बैठ गए हैं। थोड़ी देर यहाँ खेलते थे, खेलने के बाद फिर एक चक्कर लगा के वापस, उसके बाद फिर किसी और डायरेक्शन में चले जाते थे। लेकिन माशाल्लाह बहुत एंजॉय किया है इन्होंने। तो नमाज के टाइम पे माशाल्लाह नमाज में भी खड़े हो जाते हैं, तो खेलते रहे हैं। दिन में हालांकि थोड़ी देर के लिए बस को सो जाते हैं, लेकिन यहाँ तो बिल्कुल इन्हें बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही थी। यहाँ पे ये देख रहे हैं छोटी छोटी सी स्पैरोज़ बार बार कालीन पे आ रही थी। मैं फिर मस्जिद नबी के अंदर आ गई थी। ये माशाल्लाह आप देख रहे हैं आब ज़मज़म के कूलर लगे हुए हैं। इस यहाँ ठंडा पानी भी होता है और नॉर्मल भी होता है। जिन हाजियों की तबीयत ख़राब होती है या उनको ज़ुकाम होता है वो नॉर्मल पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही प्यारा व्यू है मस्जिद नबवी के अंदर का, और जगह जगह इस तरह कूलर लगा देते हैं ताकि आसानी से जिस डायरेक्शन में हाजी बैठे हैं वो उठ के अपने करीब की से जो है वो रसाई हासिल कर सकें। तो फ्रंट से ये आपको गेट नज़र आएगा, मैं यहीं से एंटर हुई थी। ये बेचारी बार बार, इनकी यही ड्यूटी होती है, जो हाजी आते हैं पानी पीते हैं, थोड़ा सा उनसे गिर जाता है या छिटे पड़ते हैं ताकि, क्योंकि नीचे बिल्कुल ही मार्बल लगा हुआ है, ताकि जो है ना वो दूसरे हाजियों को तकलीफ़ ना हो या फिसल ना जाए। ये बेचारी बार बार यहाँ से माशाल्लाह अल्लाह ताला इन्हें जज़ाए खैर दे, ये इसी काम पे लगी रहती हैं। कितनी प्यारी ड्यूटी है मैं कहती हूँ जहाँ पे ये हैं और जिस तरह से ये निभा रही हैं बहुत पेशेंस के साथ। और ये सामने मैं जूम करके दिखा रही हूँ, ये हल्के लगते हैं मुख्तलिफ़ नमाज़ों के औकात में, नमाज की जमात के बाद ये होते हैं और यहाँ लेडीज़ भी बैठती हैं और हल्के में पढ़ती हैं। और माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा काम है जो मस्जिद नबवी में बैठकर यहाँ की मुकीम ख़वातीन जो है वो करती हैं, हिफ्ज़ करती हैं। बहुत सारी बच्चियाँ भी होती हैं, बहुत सारी मैंने देखा एजड लेडीज़ भी होती हैं, बुढ़ापे में भी कर रही होती हैं। तो मैं कहती हूँ अल्लाह की तौफ़ीक है जिससे अल्लाह दे। अच्छा, ये काउंटर बना हुआ है, ये पहले नहीं हुआ करता था। ये कुछ अरसे की रिसेंट चेंजेस के बारे में बता रही हूँ मैं आपको। ये हेल्पिंग सेंटर की तरह ना ये बना हुआ है कि किसी को कोई भी मुश्किल हो तो वो यहाँ से क्वेश्चन कर सकता है। ये दरवाजे के पास भी बिल्कुल इन्होंने कूलर लगाए हुए हैं, पहले इस तरफ भी नहीं हुआ करता था। ये रिसेंट जो छोटी छोटी चेंजेस आई हैं मस्जिद नबवी में, मैं उनके बारे में आप लोगों को बता रही हूँ। बहुत ही प्यारा मंजर माशाल्लाह से। ईमान, मैं कहती हूँ ईमान ताज़ा हो जाता है। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे बार बार मस्जिद नबवी और जाने और उसमें टाइम स्पेंड करने की।
اور جن بھی میرے پیارے بہن بھائیوں کے دلی حسرت ہے، اللہ تعالیٰ ان کی حسرت کو قبول کرے، اللہ تعالیٰ ان کو یہاں پہ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی توسط سے بلائے، انشاءاللہ تعالیٰ انہیں یہاں آنا نصیب ہو، عمرہ کریں، حج کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اسی طرح ہر پلر کے ساتھ نا یہ چھوٹے چھوٹے شو ریک بنے ہوئے ہیں، تاکہ حاجی اگر وہاں یہ اس طرف بھی ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہر پلر کے ساتھ اس طرح لگے ہوئے ہیں تاکہ حاجی اپنے قریب بیٹھے شو ریک کی طرف اپنے جوتے رکھ سکیں، کیونکہ ماشاءاللہ اتنی اندر سے وائڈ ہے، اور نئے جو حاجی آتے ہیں مدینہ سے باہر کے ڈیفرنٹ کنٹریز سے، وہ بھول جاتے ہیں اپنی ڈائریکشن کو، تو وہ اپنے قریب انہیں ایکسیس ہوتی ہے، تو وہ ان کے دیکھیں یہ نمبر بھی ان پہ لکھے ہوئے ہیں، نمبر کے حساب سے انہیں یاد رہتا ہے۔ کئی دفعہ ایسا ہوا ہے ہم لوگ بھی مسجد نبوی گئے ہیں، جوتے بعض اوقات مس پلیس ہو جاتے ہیں، نہیں یہ تو نہیں کہتی کوئی اٹھا جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ ہو جاتے ہیں مس پلیس، تو بہتر ہوتا ہے کہ قریب بندہ اپنے رکھ لے، آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اچھا یہ اس طرح کا یہ بہت بڑا شور ہے کہ یہ بالکل گیٹ کے پاس بھی ہے، اب میں نکلنے لگی تھی تو پھر میں نے اس کا جو ہے وہ کلپ لیا کہ یہاں بھی آرام سے رکھ سکتے ہیں، بالکل نکلنے کے بالکل سامنے ہی آپ کو واش روم نظر آ رہا ہے، یہ لیڈیز سائڈ پہ ہے، یہاں ساری لیڈیز کے واش روم ہے، صحن بھی یہ ان کا الگ ہے، بیٹھنے کی جگہ بھی الگ ہے۔ انشاءاللہ میں دوبارہ مسجد نبوی گئی انشاءاللہ، جب میں نے ویڈیو بنائی جا کر، تو پھر میں آپ کو یہاں باب بھی بتاؤں گی، باب النساء، اسی طرف لیڈیز کی طرف باب النساء کا بتاؤں گی اور ڈیٹیل سے۔ اچھا یہ کتنا خوبصورت، میں گزر رہی تھی تو میں نے اس کا پکچر اس کی لے لی، بہت ہی خوبصورت منظر ہے۔ یہاں سے بس میرا بیٹا مجھے جوتے پہنا رہا ہے، تو ہم یہ تھا کہ مسجد نبوی میں اب انشاءاللہ ہم لوگ روضہ رسول کی طرف چلتے ہیں، تو ہم اس کے بعد اسی طرف جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے، راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے، ہم مدینے میں تنہا نکل جائیں گے، اور گلیوں میں کس یہ جو ہے ماشاءاللہ آگے ہم روضہ رسول پہ، دھوپ کافی زیادہ تھی اور بیٹھنے کی بالکل یہاں کارپیٹ بھی نہیں تھے، اور ویسے بیٹھنے سے پاؤں جل رہے تھے، تو میرے بچے کھڑے ہو گئے، کافی دیر ہم لوگ یہاں سامنے کھڑے رہے۔ اتنا پیارا منظر ہے، یہاں سے ہٹنے کو دل نہیں کرتا ماشاءاللہ سے، تو مسجد نبوی بھی آؤ تو دل کرتا ہے کہ روضہ رسول کی طرف جائیں، اس کی زیارت کریں، کیونکہ اندر جو ہے وہ ہر ٹائم ایسا نہیں ہے بندہ حاضری کے لیے جا سکے، یہاں پہ ایک ہوتا ہے پرمٹ، مقیم کے لیے بھی پرمٹ ہوتا ہے، نسک سے لینا پڑتا ہے، اس کے بعد پھر حاضری دے سکتے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے تو اس کا یہ تھا کہ سال میں ایک دفعہ مقیم لے سکتے تھے، اب کچھ ٹائم سے ماشاءاللہ آسانی پیدا کر دی ہے کہ جلدی بھی لے سکتے ہیں، اب ایسا نہیں ہے، ورنہ سال کے بعد ہمیں جانا پڑتا تو اور انتظار کرتے رہتے تھے پورا سال کی حاضری کے لیے جانا ہے۔ الحمدللہ ماشاءاللہ روضہ رسول کے سامنے ایک بہن آئی ہیں اور انہوں نے ایک کنگن مجھے پہنایا ہے، تو میری بیٹی دیکھ رہی ہیں اور وہ خوش ہو رہی ہیں اسے دیکھ کے، اور کہہ رہی ہیں مما مجھے بھی چاہیے۔ میں نے کہا بیٹا اس کا تو سائز چھوٹا ہے ورنہ میں آپ کو دے دیتی، تو ماشاءاللہ وہ خاتون جو پاس ہی کھڑی تھیں انہوں نے پھر انہیں بھی دے دیا ہے، تو اتنی دیر تک خوش ہو رہی تھیں، اسے بار بار گھما رہی تھیں اور اس کے ساتھ کھیل رہی تھیں۔ ہم کافی دیر یہاں پہ رہے، لیکن دھوپ کافی تیز تھی اور فرش کافی گرم ہو جاتا ہے، تو بالکل بیٹھنے کی جگہ نہیں تھی۔ پھر ہم تھوڑا سا روضہ رسول سے آگے کی طرف آ گئے تھے، یہاں قالین بچھے ہوئے تھے، تو بچوں کو لے کے میں نے یہاں بٹھا دیا، تو ہم نے یہاں پہ عصر کی نماز پڑھی۔ ابھی عصر کی نماز کا ٹائم نہیں ہوا تھا، لیکن ہم تھوڑا پہلے آ گئے تھے، اور یہ میں دیکھ رہی تھی کہ ماشاءاللہ سے اس کے سراؤنڈنگ میں یہ تو ساری ہیں شاپس، باہر کی بلڈنگز ہیں، اور یہ واش روم ہے، چونکہ یہ مردانہ سائڈ ہے نا، لیڈیز والی سائڈ سے ہو کر روضہ رسول سے آگے ہم آ گئے تھے، تو یہ اس طرف کا ویو میں آپ کو دکھا رہی ہوں۔ امبریلا ہے کیونکہ ظاہر دھوپ تھی تو اس وقت تک امبریلا جو ہے وہ۔ اچھا یہ سامنے جو آپ کو سفید مسجد نظر آ رہی ہے، یہ حضرت عمر سے منسوب ہے کہ وہ عید کی نماز یہاں پڑھاتے تھے، کیونکہ مسجد نبی کے بالکل ہی قریب ہے، تو عصر کے بعد یہ حاضرین کے لیے کھولی بھی جاتی ہے، اور یہ حضرت
عمر بن عبدالعزیز جو ہیں انہوں نے بنوائی تھی۔ تو بالکل ہم مسجد نبوی کی طرف سے دوسری طرف سے ہو کر لیڈیز سائڈ پہ جا رہے تھے۔ اچھا یہ نسک کیئر ہے، نسک کیئر سینٹر۔ یہاں پہ کوئی بھی نسک بیسیکلی ایک ایپ ہے پرمٹ کے لیے، روزہ رسول کے لیے، تو جس کو بھی تھوڑی سی اس میں ہیلپ وغیرہ چاہیے، تو کوئی پرابلم آ رہا ہے یا کوئی اس طرح سے ریلیٹڈ، تو وہ یہاں پہ آتے ہیں۔ ماشاءاللہ اتنا پیارا یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے لکھا ہوا تھا۔ گیٹ نمبر 29 پہ ہم پہنچ گئے تھے اور ہمیں جانا تھا 236 پہ۔ بچے تو بیچارے چل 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 کے بالکل تھک چکے تھے، تو ہم آئے اور پھر ہمیں الحمدللہ لیڈیز سائڈ پہ جگہ مل گئی تھی، لیکن مجھے وضو کرنا تھا نماز کے لیے، تو یہ نیچے واش روم ہے، تو یہ ہم لوگ جو ہے وہ نماز کے لیے وضو کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ بیسیکلی یہ بیسمنٹ میں ہے، تو نماز کا وضو کرنے کے لیے، کیونکہ نماز میں بہت کم ٹائم رہ گیا تھا، مجھے تھا کہ شاید جماعت سٹارٹ ہو جائے گی، تو یہاں سے ہو کے تو پھر ہم لوگ واپس گئے جماعت تک، ہم لوگ ہماری مل سکے، لیکن بالکل سٹارٹ میں تو نہیں، اینڈ پہ ہم لوگ پہنچ گئے تھے۔ یہ بچے ماشاءاللہ سے یہ ٹرالیز لے لیتے ہیں، اور بچے اس طرح سے مائیں نمازوں میں مصروف ہوتی ہیں، اور بچے اپنا ٹائم ماشاءاللہ اسپینڈ کرتے ہیں اس طرح سے۔ اچھا یہ وہ جو ڈور ہے میں آپ کو بتا رہی تھی، باب ہے یہ مجھے اتنا اچھا لگا، اور آخری رکعت ایک رہ گئی تھی، اور مجھے یہیں پہ پھر نماز جو ہے وہ ماشاءاللہ سے ملی، تو اسی طرح سے لیڈیز کچھ یہاں بھی نماز ادا کر دیتی ہیں، اور نماز کے بعد پھر یہ دروازہ اوپن ہو گیا تھا، تو میں نے اس کا بھی کلپ لے لیا، اتنا اچھا لگ رہا تھا۔ واپسی پھر ہم نے سٹارٹ کر دی، کیونکہ عشاء کی نماز ماشاءاللہ سے ہم پڑھ چکے تھے، تو بچے میرے بہت تھک گئے تھے، میرا بیٹا اور بیٹی باری باری انہوں نے جو ہے نا وہ کندھے کی سواری لی اپنے بابا